मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको हम बिस्तरी से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताऊंगा कि जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाएंगे। प्यारे दोस्तों, जुमेरात को बीवी से हम बिस्तरी करना क्यों ज़रूरी है? ये वीडियो शादीशुदा लोगों के लिए बहुत ही अहम और बहुत ही ख़ास है। इसलिए इस वीडियो को शादीशुदा लोग ज़रूर देखें और बच्चे इस वीडियो को ना देखें। प्यारे दोस्तों, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, यहूदी कहा करते थे कि जो कोई पिछली तरफ से होकर औरत से अगली जगह में हम इस्त्री करता है, उसका बेटा बैंगा पैदा होगा। तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाई, जिसका तर्जुमा यह है कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेती हैं, अपनी खेतियों में जिस तरह चाहो आओ। प्यारे दोस्तों, जुमेरात को हम बिस्तरी करने वाले लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुन लें। और जो लोग जुमेरात को हम बिस्तरी नहीं करते, उनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो भी उनको ज़रूर सुनना चाहिए। जुमेरात को हम बिस्तरी करने के क्या फ़ायदे हैं? जुमेरात को हम बिस्तरी ना करने के क्या नुकसान हैं? जुमेरात और जुमा को हम बिस्तरी क्यों ज़रूरी है और इसका सवाब क्या है? हदीस की रोशनी में इसका जवाब क्या है? हम बिस्तरी का सुन्नत तरीका क्या है और कौन से वक्त में हम बिस्तरी करना चाहिए? ये तमाम बातें इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में आपको बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, शोहर को हम बिस्तरी के लिए मुनासिब वक्त तय कर लेना चाहिए। इसके लिए औरत खुश मिजाज होती है, लिहाजा अगर मर्द उससे ऐसे वक्त में हम बिस्तरी करेगा जो उसकी मर्जी के खिलाफ हो या उस वक्त वो बीमार या थकी हुई हो, तो ये औरत के साथ ज़बरदस्ती होगी, जिससे दुश्मनी और बुग़्ज़ पैदा होगा। माहिर किस्म के लोगों का कहना है कि हम बिस्तरी करने में ठंडे दिमाग से काम लेना चाहिए। हर हफ्ते में ये काम 2 मरतबा किया जाए और हाँ, ख़ास मौक़ों पर या अगर मन चाहे तो दो से ज़्यादा बार या दो से कम बार भी किया जा सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादती हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि उससे जिस्म को नुकसान पहुंचता है, अकल कमज़ोर हो जाती है और इंसान बेहिम्मत होकर कामकाज के काबिल नहीं रहता और इस्लाम ने इंसान पर जो जिम्मेदारियां तय की हैं, उन्हें पूरा नहीं कर पाता। हम बिस्तरी 12 महीनों में किसी भी दिन, किसी भी वक्त, दिन और रात में जायज़ है, सिवाय उसके कि मर्द और औरत रोज़ेदार हो या औरत पीरियड से हो या निफास की हालत में हो। अबू दाऊद और नसाई की हदीस में आता है कि जो शख्स जुमे के दिन बीवी को गुस्ल करने पर मजबूर करे, यानी बीवी से हम बिस्तरी करके उसे गुस्ल पर मजबूर करे और ख़ुद भी गुस्ल करे और नमाज के लिए जल्दी करे और वक्त के शुरू होते ही जाए और किसी चीज़ पर सवार ना हो, पैदल चलकर जाए और इमाम के करीब बैठे और इमाम की बात को गौर से सुने और लगाव बात ना करे, तो उसके हर कदम उठाने पर 1 साल के रोज़े और खड़े होकर नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। प्यारे दोस्तों, हदीस शरीफ में है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, वो कौन सा वक्त है कि जिसमें हम बिस्तरी करनी चाहिए? और दूसरी बात यह है कि औरतों को तो सवाब है, लेकिन मर्दों को क्या सवाब है? हालांकि ये शर्म व हया का मसला है, लेकिन मैं इस्लाम और हदीस की रोशनी में ये बात क्लियर कर देना चाहती हूँ कि शादीशुदा ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर शोहर अपनी बीवी का हाथ पकड़े तो अल्लाह ताला उसके नामी अमाल में एक नेकी लिख देता है, और अगर प्यार से शोहर अपनी बीवी के गले में हाथ डालता है तो अल्लाह ताला उसके नामे अमाल में 10 नेकियां लिख देता है। और अगर शोहर जब अपनी बीवी से मुबाशरत यानी हमबिस्तरी करता है तो वो दुनिया और माफिया से अफजल है। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शोहर गुस्ल करता है तो पानी का एक एक कतरा जो उसके जिस्म से गिरता है, उसके बाल को टच करता है, तो उसके जिस्म पर जितने भी बाल हैं, उस बाल के बराबर अल्लाह ताला उसे नेकियां अता फरमाता है और उसके नामे अमाल में नेकियां लिखता है और उसके बाल के बराबर उसके गुनाह माफ़ फरमा देता है और उसके दर्जात को बुलंद फरमा देता है। इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शोहर गुस्ल करता है वो दुनिया और माफिया से अफजल है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला उसे वो चीज़ अता करता है जो दुनिया और माफिया से बेहतर है।
اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام فرشتوں کو جمع کر کے ان کے درمیان فخر کرتا ہے کہ دیکھو یہ اپنی بیوی سے ہم بستری کے بعد رات کے اس حصے میں میرے خوف سے میرا ڈر رکھتے ہوئے غسل کر رہا ہے، اور غسل کرنے کے بعد یہ میری عبادت کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرشتوں میں فخر کرتا ہے، تو یہ ہم بستری کرنے کی فضیلت ہے۔ پیارے دوستو، شوہر کا اپنی بیوی کو خوش کرنے کا اتنا بڑا ثواب ہے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے فرشتوں کے سامنے یہ بیان کرتا ہے، فخر کرتا ہے کہ میرا بندہ اپنی بیوی کو خوش کرنے کے بعد رات کے اس حصے میں ڈر اور خوف کی وجہ سے غسل کر رہا ہے تاکہ وہ میری عبادت کر سکے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ پاک تمام فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہے کہ میں نے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا، میں نے اسے بخش دیا۔ جو شوہر ہم بستری کے علاوہ اپنی بیوی کے پاس نہیں سوتے ہیں تو وہ سن لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہاری بیوی حیض سے ہو یا ہم بستری کی غرض نہ بھی ہو تو اپنی بیوی کے ساتھ سوئیں اور رات گزاریں، اس لیے کہ جب آپ اپنی بیوی کے ساتھ رات گزاریں گے تو اسے ہمت ملے گی اور اسے خوشی حاصل ہوگی۔ جب آپ کی بیوی خوش ہوگی تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر ادھر ادھر سونے سے افضل یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ سوئیں، کیونکہ اپنی بیوی کے ساتھ سونا انبیاء اکرام علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری کا وقت کون سا بہتر ہے اور کون کون سے دن کرنی چاہیے اور کون کون سے دن نہیں کرنی چاہیے۔ دیکھیے دوستو، ہم بستری کی اتنی بڑی فضیلت ہے، سنت یہ ہے کہ ہم بستری جمعہ کی شب یا جمعے کے دن کرنی چاہیے، اس لیے کہ امام بخاری رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کے دن غسل جنابت کرے اور پھر نماز کو جائے تو وہ ایسا ہے کہ جیسے اس نے اونٹ کا صدقہ کیا، اور دوسری گھڑی میں جائے تو اس کو گائے کے برابر صدقے کا ثواب ملتا ہے، اور جو تیسری گھڑی میں جمعے کے لیے جائے اسے سینگ دار مینڈے کے برابر ثواب ملتا ہے، اور جو چوتھی گھڑی میں جائے اسے مرغی کے برابر ثواب ملتا ہے، جو پانچویں گھڑی میں جائے اسے انڈے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ یعنی ان ساری چیزوں کا صدقہ دینے پر یا ان کی قربانی کرنے پر جتنا ثواب ملتا ہے اتنا ثواب یہاں پر ملے گا۔ پھر جب امام خطبہ دینے کے لیے نکل آئیں تو فرشتہ خطبہ اور ذکر سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جمعہ کے دن جب انسان اپنی بیوی کے ساتھ ملتا ہے یعنی ہم بستری کرتا ہے اور ملنے کے بعد غسل کرتا ہے اور جمعہ کے لیے نماز پڑھنے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بے پناہ نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اس لیے جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنے کو افضل کہا گیا ہے تاکہ وہ کل غسل کر کے جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے جائے گا تو وہ تمام ثواب حاصل کر پائے گا، اس لیے جمعرات کی رات کو ہم بستری کرنا افضل ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری رات کے کس وقت کی جائے۔ علماء اکرام نے لکھا ہے کہ ہم بستری رات کے تیسرے حصے میں کی جائے۔ جب آپ تیسرے حصے میں ہم بستری کر لیں تو اتنا وقت آپ کے پاس ہو کہ آپ کو آرام کا وقت مل جائے، کیونکہ دن میں آپ کام محنت مشقت کر کے آتے ہو تو آپ رات کے 2 حصے آرام کر لیں اور رات کے تیسرے حصے میں ہم بستری کریں اور کچھ دیر آرام کریں تاکہ آپ کو کمزوری محسوس نہ ہو۔ مہینے کی کن کن تاریخ پہ ہم بستری نہیں کرنی چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت ہم بستری کر سکتے ہیں، لیکن علماء اکرام فرماتے ہیں ہم بستری دن میں نہ کریں، رات میں کریں، کیونکہ رات کا وقت ہم بستری کے لیے افضل ہے۔ دن میں ہم بستری کرنا کوئی منع نہیں ہے، مگر رات میں کرنا زیادہ بہتر ہے۔ علماء اکرام فرماتے ہیں کہ مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان 3 دنوں میں یعنی ان 3 تاریخوں میں شیطان جو ہے پورے باہر نکل آتے ہیں اور چاروں طرف پھیل جاتے ہیں۔ انسانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے ان 3 راتوں میں ہم بستری نہ کریں، اس لیے کہ اگر وہ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم بستری کے درمیان شیطان بھی داخل ہو جائے، لہٰذا شیطان کے زیادہ پھیلنے کی وجہ سے ان 3 دنوں اور 3 راتوں میں ہم بستری نہ کرنا افضل ہے۔ اگر کریں گے تو ناجائز اور حرام نہیں ہے، آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ جمعرات کی شب کو ہم بستری کرنے کو مستحب قرار دیا گیا ہے۔ بہت سارے مرد ہم بستری کرنے کے بعد فوراً اٹھ کر چلے جاتے ہیں، تو اس بارے میں علماء اکرام لکھتے ہیں کہ جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر کے فوراً الگ ہو جاتا ہے تو اس وقت اس کی بیوی کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے، یہ اندیشہ پیدا ہو جاتا ہے، یہ ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ اس کا مطلب پورا ہو گیا،
اور یہ مجھ سے الگ ہو گیا، تو یہاں سے اس کے دل میں یہ ڈر، یہ خوف اور یہ شک پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے جب آپ ہم بستری کر کے فارغ ہو جائیں تو اپنی بیوی کے فارغ ہونے تک آپ بستر پر لیٹے رہیں۔ آپ اسے گلے لگائے رکھیں تاکہ آپ کی بیوی کو بھی سکون حاصل ہو جائے اور اس کے ذہن میں کسی قسم کا اختلاف نہ ہو۔ آپ اسے سکون حاصل کریں اور وہ آپ سے سکون حاصل کرے۔ جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنا افضل ہے، اور مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ کو ہم بستری نہ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ لیکن اگر کوئی ان تاریخوں میں ہم بستری کر لے تو یہ ناجائز اور حرام نہیں ہے۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔